السلام عليكم، كيف هي آپ لوگ؟ ٹھیک ہے، اور میں عامل لیاقت حسین جو 14 گھنٹے کی ٹرانسمیشن کرتا ہوں، میرا طرف سے سب لوگوں کو سلام، بھارت، امارات، دبئی، ساؤتھ افریقہ، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا، امریکہ اور اس سے بھی آگے جوپیٹر، مارس، نیپچون، ان میں رہنے والے تمام ایلین، ایلین کی بیویاں، بچے، ماں، بوڑھا سب، اور ان میں رہنے والے کاکروچ، بلی، چوہا، کتا، بھینس، گائے، اور اس سے بھی آگے، بس بس، ہاں ہاں کر رہا ہوں، بس آرام سے ہو جاؤ، چلے اس سے بھی آگے ایسے ایسے والنٹیئر رکھے ہوئے جو ہم ہی بولتے ہیں، ایسا ہم ہی بولتے ہیں، اس سے بھی آگے، بس وہ عامر لیاقت حسین کا السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ؟ ٹھیک ہیں، آئیے لوگوں کی لینا شروع کرتے ہیں اور ٹرانسمیشن آگے بڑھاتے ہیں، آئیے ہمارے ساتھ، آئیے بھائی، بتائیں وہ، ارے ارے آرام سے آرام سے آرام سے آرام سے آرام، چلے وہ بتائیں وہ کون سی چیز ہے جو ہم کھانے کے لاتے ہیں مگر کھاتے نہیں ہیں؟ گاجر۔ ارے بھائی تم کھاتے نہیں ہو گاجر؟ دیکھو ایسی ایسی عوام ہے گاجر نہیں کھاتی، اور تم، یہ تم بڑے ہل رہے ہو، مما مدرسے میں بیٹھنے آئے بھی ہو، دیکھو ایسی ایسی عوام۔ اچھا بتائیں وہ کون سی چیز ہے جو جس کو ہم کھانے کے لاتے ہیں مگر کھاتے نہیں؟ مولی۔ ارے بھائی یہ اس عوام کو نا کچھ ہو نہیں سکتا، چلے آئیں آگے بڑھتے ہیں، آئیں بتائیے۔ ارے تھوڑا دور تو ہوئی ہے، کیا ہو رہا ہے ہمارے شو میں بھائی؟ چھچورا، ارے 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 انکل، آپ کی عمر ان کی دیکھو، وہاں اٹکے میں، قبر میں اٹکے میں، دیکھیے پان تھوکے کونے میں ہی تھوکتے ہیں، ارے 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 بدتمیزی کی انتہا دیکھو۔ اچھا بتائیں وہ کون سی چیز ہے جو کھانے لے جاتے ہیں مگر کھاتے نہیں؟ ارے یہ ان کے گھر میں پاؤں کھاتے ہیں، اور آپ آنٹی یہ دیکھیے، دیکھیے ذرا ان کو، اتنی اچھی، ارے آپ تو ہٹے آپ، ارے آپ ہٹے آپ، جلدی بتائیں آپ، ہنس کیوں رہی ہیں؟ ارے انکل آپ ہٹے ہیں، بڑی شرماتی ہوئی آنٹی ہیں۔ اچھا بتائیں آنٹی وہ کون سی چیزیں جو ہم کھانے کے لاتے ہیں مگر کھاتے نہیں؟ انکل ہٹے، ہنس کیوں رہی ہیں بتائیں؟ ارے آنٹی کو مجھے لگ رہا ہے انکل بڑے ہنس رہے ہیں، جی ارے بھائی کولگیٹ کھا رہے ہیں، دیکھو ذرا، چلو یہ آگے بڑھتے ہیں، یہ لوگ بڑے خراب لگ رہے ہیں، آگے لوگوں سے باتیں کرتے ہیں، یہ دیکھو ابھی بھی پیچھے ہے، یہ دیکھو ہنس رہی ہیں، دیکھیں ابھی بھی انکل ہنس رہے ہیں، انکل ہمارے شو میں کیا ہو رہا ہے بھائی؟